नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान के भांजे हसन नियाज़ी के ऊपर तशद्दुद हुआ है। उसका वजन 25 किलो कम हो चुका है। उसको बिजली के झटके दिए गए हैं, उसके नाखून नोचे गए हैं। इस हवाले से कुछ मुतज़ाद किस्म की इतलात मौसूल हो रही हैं, आपके साथ शेयर करेंगे। फैसल वावडा ने खबर दी है कि अली अमीन गंडापुर आइंदा 15 से 20 दिनों के अंदर अंदर फारिग हो जाएंगे। कौन उन्हें फीड कर रहा है, क्यों फैसल वावडा इतने कन्फर्म होके ये खबर दे रहे हैं, इसकी डिटेल्स भी आपके साथ शेयर करेंगे। इमरान खान से मुलाकातों का सिलसिला रोका जा चुका था। इस हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट का आज एक इंतहाई अहम फैसला आ चुका है, उसकी डिटेल्स भी आपको देंगे। और नाजरीन, गैलप का एक सर्वे आया है और इस सर्वे ने तरीके इंसाफ के फॉर्म 45 की तस्दीक कर दी है और मखलूत हुकूमत के लिए लोगों के दिलों के अंदर जो नफरत पाई जा रही है उसका इजहार इस गैलप सर्वे में जो है वो बड़ा खुलकर हुआ है। इसकी डिटेल्स भी आपको देंगे, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ जो बेल आइकन है उसके ऊपर भी जरूर क्लिक कीजिएगा ताकि वो तमाम तर खबरें जिनकी कवरेज मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर नहीं हो रही है वो आपको इस एक प्लेटफॉर्म के ऊपर मिल सके। तो नाजरीन, इमरान खान से जो मुलाकातों का सिलसिला है उसको रोका जा चुका था, जिसके खिलाफ तहरीक इंसाफ ने भरपूर तरीके से एहतजाज किया। ये सड़कों के ऊपर निकले, इनके पार्लियामेंटेरियंस ने जो है वो असम्बली के फ्लोर के ऊपर खड़े होकर बड़ी धुआंधार किस्म की तकरीरें की। तरीके इंसाफ के रहनुमाओं ने यहाँ तक कि स्टेट को भी थ्रेटन करने की कोशिश की और इनका ये कहना था कि हमारे जितने भी MPAs हैं, जितने भी MNAs हैं, जितने भी हमारे सेनेटर्स हैं, वो जाए इमरान खान साहब से जाएं, मिलने की कोशिश करें और अगर वहाँ पर उनको गिरफ्तार किया जाता है तो दे दें गिरफ्तारी। और एक बड़ा जो है ना तरीके इंसाफ की जानिब से बड़े गुस्से का इजहार किया गया और इसके खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तहरीक इंसाफ ने दरख्वास्त दायर की थी और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये फैसला दिया है कि इमरान खान साहब से जो मुलाकातें हैं वो हो सकती हैं। सुप्रिटेंडेंट अडियाला जेल को वकला की आज इमरान खान से मुलाकात कराने का हुक्म। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का सुप्रिटेंडेंट अडियाला जेल असद वड़ाइच को PTI के वकला के साथ अभी अदालत में ही बैठकर आधे घंटे में जेल में मुलाकातों का जो मैकेनिज्म है वो तय करने का हुक्म दिया। अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि क्यों इमरान खान साहब से जो मुलाकातों का सिलसिला है उसको रोका गया। उसकी वजह नाज़रीन ये है कि आगे एक तो सेनेट के इंतखाबात आ रहे हैं और इमरान खान साहब की जो इंस्ट्रक्शंस होती हैं वो बहुत वैल्यूएबल होती हैं और उनकी रोशनी में जो कदम उठाए जाते हैं वो बड़े बसीरत के ऊपर मबनी होते हैं और तहरीक इंसाफ को उनका बड़ा फ़ायदा होता है। तो सेनेट के इंतखाबात में हॉर्स ट्रेडिंग करने के लिए, सेनेट के इंतखाबात में तहरीक इंसाफ को डेंट डालने के लिए इमरान खान से ये जो मुलाकातों का सिलसिला है उसको रोका गया, नंबर एक। नंबर दो पर ये कि इमरान खान जो इंस्ट्रक्शंस देते हैं और जो पैगाम रसानी होती है, जिस तरह से इमरान खान अपनी एहतजाजी सियासत को लीड कर रहे हैं और जेल से बैठ के उन्होंने पूरे सिस्टम को नाको चने चबवाए हैं और इन्हें तिगनी का नाच नचवा दिया है, उससे ये खौफ ज़दा है। और इमरान खान की जो पैगाम रसानी है और जेल से बैठ कर बड़ा मुअस्सर होना जो है उसको भी रोकने की ये एक कोशिश थी जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज नाकाम बना दी। और इस हवाले से मैं पहले ही कह चुका हूँ कि जो अडियाला जेल से दहशतगर्द गिरफ्तार हुए थे उससे पहले अडियाला जेल के हाथे से बम बरामद हुआ था। इसका बुनियादी तौर पे मकसद ही ये था कि इसको एक सिक्योरिटी जोन डिक्लेयर किया जाए, इमरान खान की जान को खतरा है इसका राग अलापा जाए और यहाँ पे जो है तहरीक इंसाफ की जो मुलाकातों का सिलसिला है उसको ये सिक्योरिटी अलर्ट और थ्रेट जो है वो डिक्लेयर करके ये मुलाकातें रोकी जाएं। और इस खबर की तस्दीक नाज़रीन आज जंग न्यूज़ ने कर दी है और उन्होंने अपने अखबार में इसी से मिलती जुलती खबर जो है वो छापी है और उन्होंने बता दिया है कि ये जो दहशतगर्द गिरफ्तार हुए थे ये एक ज़ाहिरी सबब है इमरान खान से मुलाकातों के सिलसिले को रोकने का, जबकि दर पर्दा पसे पर्दा ये इमरान खान से मुलाकातें इसलिए रोकी जा रही हैं ताकि सेनेट के इंतखाबात को इन्फ्लुएंस किया जा सके और जो इमरान खान जेल से बैठ के इनको पिछाड़ के बैठा हुआ है उस सिलसिले को जो है वो रोका जाए। जंग न्यूज़ क्या लिखता है इस हवाले से ये मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। पंजाब हुकूमत ने अडियाला जेल में इमरान खान से मुलाकातों पर पाबंदी लगा दी है जिसकी वजह दहशतगर्दों के मुमकिना हमले हैं, लेकिन तजियाकार ये तस्लीम करने को तैयार नहीं। उनका कहना है कि ये फैसला सियासी है और ये इसलिए किया गया है कि सेनेट इंतखाबात के लिए PTI इमरान खान से मुशावरत ना कर सके। जंग न्यूज़ के मुताबिक बज़ाहिर ये फैसला गुज़श्ता दिनों बाज़ अफगान मशकूक अफराद की गिरफ्तारी के बाद किया गया, ताहम इस्लामाबाद में मौजूद एक बाखबर जरिए के मुताबिक दर हकीकत इमरान खान मुलाकातियों के जरिए पैगाम रसानी कर रहे थे, जिसके शवाहिद मौजूद हैं। इमरान खान की पैगाम रसानी असल मसला जो है वो ये इन्हें दरपेश था जिसे ये रोकना चाह रहे थे। गैलप ने नाजरीन
ایک سروے کنڈکٹ کیا ہے اور اس سروے کے نتائج جو ہے ناظرین انہوں نے فارم 45 کے نتائج کی تصدیق کر دی ہے، اور اس سروے کے مطابق پاکستان کے 70% عوام نے یہ فیصلہ سنایا کہ وہ اس مخلوط حکومت کو پسند نہیں کرتے، وہ نہیں چاہتے کہ یہ برسر اقتدار آئیں، اور ان 70% لوگوں کا یہ کہنا ہے، یہ ماننا ہے کہ ایک پارٹی کو اقتدار میں لایا جائے اور وہ ایک پارٹی اس پورے ملک کے جو نظام جو ہے اس کو سنبھالے۔ اب یہاں سے آپ خود اندازہ لگا لیں کہ وہ کون سے 70% عوام ہیں اور وہ کون سی ایک سیاسی جماعت ہے کہ جس کی جانب ان 70% لوگوں کا اشارہ ہے کہ وہ اقتدار میں آئے اور اس ملک کی باغ ڈور جو ہے وہ سنبھالے۔ اور ناظرین 20% لوگوں نے، صرف اور صرف 20% لوگوں نے جو ہے وہ یہ کہا ہے کہ یہ جو مخلوط حکومت ہے اس کو کنٹینیو کرنا چاہے۔ اب یہ سروے ایگزیکٹ کیا ہے یہ بھی میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ گیلپ پاکستان کے ایگزٹ پول کے مطابق 70% پاکستانی مخلوط حکومت کے مخالف ہیں، 20% حامی ہیں، جبکہ 10% لوگوں نے اپنی رائے ظاہر نہیں کی۔ ملک بھر کے تقریباً 4000 ووٹرز نے اس سروے میں حصہ لیا۔ یہ سروے 8 فروری کو عام انتخابات کے دن پولنگ سٹیشن کے باہر اور ٹیلی فونک انٹرویوز کے ذریعے کیا گیا۔ گیلپ سروے کے مطابق پاکستانی عوام وفاق میں مخلوط حکومت کی مخالفت کرتے ہیں، اور اس میں ناظرین مزید لکھا ہے کہ ایگزٹ پول کے مطابق 70% پاکستانی ووٹرز نے مخلوط حکومت بنانے کی مخالفت کی ہے اور ایک ہی سیاسی جماعت کو حکومت بنانے کا مشورہ دیا ہے۔ سروے میں 46% پاکستانیوں نے نئی حکومت کو بجلی، تعلیم، صحت اور روزگار سمیت دیگر عوامی مسائل کے حل پر سب سے زیادہ توجہ دینے کا بھی کہا ہے۔ 23% نے ایمان اور اسلامی اقدار کی حفاظت کرنے کی تاکید کی ہے۔ آگے یہ بھی ناظرین اس کے کچھ مندرجات ہیں، بڑی لمبی چوڑی ڈیٹیلز ہیں، لیکن اس سروے نے ناظرین مجموعی طور پہ جو فارم 45 ہیں اس کی تصدیق کر دی ہے، اور یہ جو تحریک انصاف کہتی ہے کہ یہ ایک بھی نشست جیتنے کے اہل نہیں تھے اور ان سب سیاسی جماعتوں نے مل کر یہ اس قابل بھی نہیں تھے کہ یہ ایک صوبے میں بھی جو ہے وہ حکومت بنا سکیں۔ نہ سندھ میں پی پی حکومت بنا سکتی تھی، نہ پنجاب میں جو ہے وہ نون لیگ حکومت بنا سکتی تھی، اور نہ ہی بلوچستان میں جو ہے یہ تمام تر سیاسی جماعتیں مل کر حکومت بنا سکتی تھیں۔ ہر جگہ پر صرف ایک ہی سیاسی جماعت لیڈنگ پوزیشن پہ تھی اور وہ تھی تحریک انصاف۔ تو یہ جو ناظرین بات ہے آج گیلپ سروے نے اس کی جو ہے تصدیق کر دی ہے۔ علی امین گنڈا پور صاحب کے حوالے سے فیصل واڈا صاحب نے یہ خبر دی ہے کہ آئندہ 15 سے 20 دنوں کے اندر اندر جو ہے وہ فیصل واڈا صاحب جو ہے ان کے بقول علی امین گنڈا پور صاحب کو جو ہے وہ چلتا کر دیا جائے گا۔ اب فیصل واڈا صاحب کو کون فیڈ کرتا ہے اور کن کے بہاف کے اوپر ان آفیشیلی جو ہے وہ اس طرح کے اسٹیٹمنٹس دیتے ہیں، یہ میرے خیال میں پورا پاکستان جانتا ہے، مجھے اس کے اوپر روشنی ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اگر فیصل واڈا صاحب کہہ رہے ہیں تو یقیناً اس طرح کی کوئی کھچڑی جو ہے وہ پکڑی ہوگی، اور الیکشن کمیشن میں اس حوالے سے درخواست بھی دائر ہو چکی ہے کہ جو علی امین گنڈا پور ہیں یہ مالی باضابطگیوں میں ملوث ہیں، انہوں نے الیکشن کمیشن میں اپنے تمام طرح اثاثے جو ہیں وہ شو نہیں کروائے ہیں، لہٰذا ان کو نااہل کیا جائے، یہ صادق اور امین نہیں ہے، اور ان کے اوپر جو 6021F ہے اس کا امپلیمنٹیشن ہوتی ہے، اور ان کو جو ہے وہ اقتدار سے فارغ کیا جائے اور ان سے ان کی جو صوبائی اسمبلی کی سیٹ ہے وہ بھی چھین لی جائے، اور یہ درخواست جو ہے ناظرین الیکشن کمیشن میں سماعت کے لیے بھی مقرر ہو چکی ہے۔ تو میرے خیال میں علی امین گنڈا پور صاحب کو چاہیے کہ وہ اس درخواست کے خلاف پشاور ہائی کورٹ جائیں اور وہاں پر رجوع کریں اور جلد از جلد جو ہے وہ انصاف لینے کی کوشش کریں، اس سے پہلے کہ پانی جو ہے وہ سر سے گزر جائے۔ ویسے ان کی صفوں میں بڑی کھلبلی مچی ہے، جس وقت علی امین گنڈا پور کا نام سامنے آیا تھا وزارت اعلیٰ کے لیے اس وقت یہ ڈر چکے تھے، اور جب عمران خان نے صدارت کی کرسی کے لیے محمود خان اچکزئی کا نام دے دیا تھا پھر تو اس وقت جو ہے نا انہیں بالکل کنفرم ہو چکا تھا کہ اب عمران خان جو ہے نا وہ مفاہمت کی طرف نہیں آئے گا، کیونکہ یہ دونوں لوگ ایسے ہیں جو انتہائی اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے، اور اس معاملے میں یہ کسی کی بھی نہیں سنتے اور بڑے بے باک بھی ہیں، بہادر بھی ہیں، اور ان کو کنٹرول کرنا جو ہے وہ بڑا مشکل ہوتا ہے۔ اب ناظرین حسان نیازی والے معاملے کے اوپر آ جاتے ہیں۔ ان کے وکیل ہیں مراد علی، انہوں نے اس حوالے سے انٹرویو دیا ہے اور ان کا کہنا ہے کہ جو حسان نیازی ہیں ان کی صحت بڑی خراب ہے، ان کا 25 کلو وزن جو ہے وہ کم ہو چکا ہے، ان کو مارا گیا ہے، ان کو پیٹا گیا ہے، ان کو فزیکلی ٹارچر کرنے کی کوشش کی گئی ہے، ان کو مینٹلی ٹارچر کرنے کی کوشش کی گئی ہے، اور جب وہ سو رہے ہوتے تھے تو ان کے اوپر بتیاں جلائی جاتی تھیں، ان کو سونے نہیں دیا جاتا تھا، مارا جاتا تھا، اور وہاں پر جتنے بھی وہ تمام تر لوگ جو 9 مئی کے واقعات میں مبینہ طور پر ملوث تھے اور کور کمانڈر ہاؤس کے اوپر انہوں نے حملہ کیا تھا، ان کو مجبور کیا جا رہا ہے، ان کو مارا جا رہا ہے، اور ان سے یہ بیان لینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ آپ نے یہ تمام تر ملبہ جو ہے وہ ڈاکٹر یاسمین راشد، میاں محمود رشید اور عمران خان صاحب کے اوپر ڈالنا ہے، اور آپ کو جو ہے وہ چھٹی دے دی جائے گی۔ لیکن وہ لوگ ٹوٹ نہیں رہے، وہ لوگ بکھر نہیں رہے، اور وہ عمران خان صاحب، ڈاکٹر یاسمین راشد اور میاں محمود رشید کے خلاف وعدہ معاف گواہ بننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہ ناظرین کہنا تھا مراد علی جو کہ حسان نیازی کے وکیل ہیں، اور انہوں نے ریسنٹلی حسان نیازی سے جو ہے وہ ملاقات کی تھی، اور اس کے نتیجے میں یہ معلومات جو ہیں
وہ کھل کر سامنے آئی ہیں، اور ملٹری کورٹس میں انہی وکیل نے جو ہے حسان نیازی اور اپنے چند دیگر کلائنٹس کو جو ہے وہ وہاں پر ڈیفینڈ کیا تھا، اور ان کی جانب سے بطور وکیل جو ہیں وہ پیش ہوئے تھے۔ اب وہ جو ہے یہ ساری معلومات منظر عام کے اوپر لے کر آئے ہیں، اور یہ بھی ان کا کہنا تھا کہ کچھ لوگوں کو ناخن نوچنے اور بجلی کے جھٹکے دینے کی جو دھمکیاں ہیں وہ بھی دی گئی تھیں، اور ان کو باقاعدہ وہ آلات دکھائے گئے تھے کہ یہ پڑے ہیں یہ آلات، اور ابھی آپ کے ناخن نوچیں گے، ابھی آپ کو بجلی کے جھٹکے دیں گے۔ تو یہ ناظرین جو ہے اب وہ کہنا تھا ان کے وکیل تھا۔ ان تمام تر معاملات کے اوپر اپنی رائے کا اظہار نیچے کامنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ اس کے ساتھ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔